خدا کا خوف, یہ تقویٰ ہے. ارے وہ خوف دیکھو نا کیسا خوف ہے. حضرت عمر عید کے دن رو رہے تھے کہ یہ تو عید اس کے لیے جس کے روزے قبول ہوں, اور مجھے نہیں معلوم میرے روزے قبول ہو گئے کہ رد ہو گئے. رو رہے ہیں حضرت عمر. یہ ہے خوف خدا میرے, کیسا خوف ہے حضرت.